آپ بتا کہ کیا حسین ہے؟ ذرا جو دل سے یہ کہا ارے بتا کہ کیا حسین ہے، صدا سے آئی یہ صدا، صدا صدا حسین، صدا سے، ذرا جو دل سے یہ کہا بتا کہ کیا حسین ہے، اور صدا سے، صدا سے آئی یہ صدا، صدا صدا حسین ہے، یہ جتنے باکمال ہیں سبھی کی سب مثال ہیں۔ یہ جتنے باکمال ہیں ارے سبھی کی سب مثال ہیں، حسین سا کوئی نہیں، حسین سا حسین ہے۔ حسین مٹ سکے گا یہ یزید کی تھی آرزو، یزید مٹ گیا مگر جگہ جگہ حسین ہے، یزید مٹ گیا مگر جگہ جگہ حسین ہے۔ تو کیا ہے؟ حسین کا کٹا ہوا بسر نہ تم سے جھک سکا، حسین کا کٹا ہوا بسر نہ تم سے جھک سکا، اگر خدا خودی سے ہے تو پھر خدا حسین ہے، اگر خدا خودی سے ہے تو پھر خدا حسین ہے۔ تو پھر کیا کہتے ہیں؟ بشر سے لے بشیر تک، بشر سے لے بشیر تک، بتا میں کتنے نام لوں، بشر سے لے بشیر تک، بتا میں کتنے نام لوں، بڑے بڑے یہ کہہ گئے بہت بڑا حسین، بڑے بڑے یہ کہہ گئے کہ بہت بڑا حسین ہے۔ تو کیا ہے؟ سرکار فرما دیں حسین بولے تو پھر کتاب وحی کو اپنا بیان بنا دو، حسین بولے تو پھر کتاب وحی کو اپنا بیان بنا دے، حسین چاہے تو اپنے گھر کی کنیز فضا کو ماں بنا دے، حسین چاہے تو اپنے گھر کی کنیز فضا کو ماں بنا دے، حسین دیکھے جہاں جہاں بھی، جہاں بھی چاہے جہاں بنا دے، حسین چاہے جہاں جہاں بھی، جہاں بھی چاہے جہاں بنا دے، اگر ہو حسین کے دل کی مرضی تو لوہ پہ لکھے کو مات دے دے، جسے محمد نہ ایک بخشے، حسین چاہے تو ساتھ دے، حسین چاہے۔ علی کے بغض نے تجھ کو ہے کر دیا اندھا، تم توڑنے لگتے ہو شریعت کے بھرم کو، عمران کو کافر تو کہا اور یہ بھی نہ سوچا کہ بیت اللہ نے رستہ دیا ہے کافر کے حرم کو۔ کیوں؟ تو آج کی رات ایک سوچ سوچی گئی جناب فاطمہ بنت اسد نے سوچی، وہ سوچ کون سی ہے؟ کہ علی کی اماں نے سوچا ایک دن کہ خدا کا خانہ بسانا چاہیے، یہ وہ ہیں جو خدا کا خانہ بسا رہے ہیں، بسانے والوں کا در ہے یہی در۔ کیوں؟ علی کی اماں نے سوچا ایک دن خدا کا خانہ بسانا چاہیے، آج ہی جھوٹے بھگوانوں سے قبضہ اس کو دلانا چاہیے، اور جوفے کعبہ میں جا کے ہم کو، جوفے کعبہ میں جا کے ہم کو بچھونا اپنا بچھانا چاہیے، ارے بتوں کی اس سلطنت کو جلال وحدت دکھانا چاہیے، کیونکہ خاص بندے ہیں ہم، خاص بندے ہیں، اپنی خاطر باب اپنا لگانا چاہیے، کیونکہ ہم نہیں ہیں زمانے جیسے، یہ دو جہاں کو بتانا چاہیے ہم نہیں ہیں۔
ہم نہیں ہیں زمانے جیسے. یہ دو جہاں کو بتانا چاہیے. اور بطن سے آواز آئی, اماں یہ سلسلہ اب چلانا چاہیے. ہاں ٹھیک بیٹا, اب وقت کو نہ گوانا چاہیے. بغیر دعوت کے میں کیسے جاؤں؟ خدا کو خود ہی بلانا چاہیے, خدا کو خود ہی بلانا چاہیے. بیت اللہ نے رستہ دیا ہے کافر کے حرم کو. تے ہن میں سچیاں دے در تے ایک سچ دا قصیدہ پیش کرنا, تے ایک بول میں مولا حسین دی شان, تے پھر میرا ٹائم ختم. اے مالکاں دے امر دے نال میری جرت نہیں. کی جیویں نبیاں چو نبی سلطان وٹائے, بلی من دین سارے جڑے رب دین پیارے, بلی من کوئی نہیں جیسا بتائے, غازی دا بابا جان بتائے. جناب عمران نے کلمہ ہی نہیں پڑھی. جناب عمران کا فرمان ہے کیونکہ اب ہفتہ بھی انہوں کا جا رہا ہے. کرم سے خار کو دیکھے تو پھول بن جائے, کرے جو بات تو حق کا اصول بن جائے. علی کے باپ کی گودی کی تاثیر تو دیکھو, وہ ایک یتیم کو پالے رسول بن جائے. علی کعبے وچ آیا انہیں قبضہ چھڑایا, علی کعبے وچ آیا انہیں قبضہ چھڑایا. ہن دس خاں مکان بنائے یا مال کے مکان بنائے. میری سن لین کمیا, گل میری
ਲਜਪਾਲ ਬੜੀ ਦੇਖੀ ਗੱਲ ਮੇਰੀ ਸੁਣ ਲੈ ਨੇ ਕੰਮਿਆ ਤੇਰਾ ਪੀਰ ਕਿਸੇ ਨਹੀਂ ਮਸੀਤ ਵਿੱਚ ਜੰਮਿਆ ਅਲੀ ਕਾਬੇ ਵਿੱਚ ਆਇਆ ਉਹਨੇ ਕਬਜ਼ਾ ਛੁੜਾਇਆ ਅਲੀ ਕਾਬੇ ਵਿੱਚ ਆਇਆ ਉਹਨੇ ਕਬਜ਼ਾ ਛੁੜਾਇਆ ਹੁਣ ਦੱਸ ਖਾ ਮਕਾਨ ਵਟਾਏ ਜਾਂ ਮਾਲ ਕੇ ਮਕਾਨ ਵਟਾਏ ਅਲੀ ਕਾਬੇ ਵਿੱਚ ਸੱਚੇ ਦਾ ਵੇੜਾ ਸੱਚ ਸੁਣਾਉਣਾ ਅੱਜ ਸੱਚਿਆਂ ਦਾ ਵੇੜਾ ਤੇ ਸੱਚ ਸੁਣਾਉਣਾ ਇਹ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਆਪਣੇ ਕੋਲੋਂ ਕਹਿੰਦਾ ਤਵੱਜੋ ਇਹ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਕੋਲੋਂ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਇਹ ਕਹਿ ਕੌਣ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਇਹ ਕਹਿ ਕੌਣ ਰਿਹਾ ਕਦੋਂ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਆਉਂਦਾ ਇੱਥੇ ਚਾਰ ਦੀ ਕੋਨੇ ਨੇ ਕੋਨੇ ਨੇ ਤਵੱਜੋ ਤਵੱਜੋ ਕੋਨੇ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਆਉਂਦਾ ਇੱਥੇ